अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज की वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी मेडिसिन के बारे में जो अक्सर मतली यानी नोजिया और उल्टी यानी वॉमिटिंग के लिए यूज की जाती है। आज हमारी वीडियो का टॉपिक है ऑनटिव ऑन्डेंस्टोन हाइड्रोक्लोराइड ओरल सोल्यूशन 4 mg/5 ml। अगर आपके घर में किसी को वॉमिटिंग होती है, कीमोथेरेपी के दौरान नोजिया होती है, ऑपरेशन के बाद वॉमिटिंग होती है या डॉक्टर ने आपको ऑन्डेंस्टोन सिरप प्रिस्क्राइब किया है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल हो सकती है। लेकिन वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। क्योंकि सिर्फ ये जान लेना कि ऑन्डेंस्टोन वॉमिटिंग के लिए है काफ़ी नहीं। आपको ये भी पता होना चाहिए ऑन्डेंस्टोन क्या है, ये बॉडी में कैसे काम करता है, किस कंडीशन में दिया जाता है, ऑनटिव 4 mg/5 ml का क्या मतलब है, इसे कैसे और कब लेना होता है, बच्चों के लिए डोज कैसे डिसाइड होती है, अडल्ट्स में डोज क्या होती है, प्रेगनेंसी में इसका क्या रोल है, इस मेडिसिन के कॉमन साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, किन लोगों को इस मेडिसिन से एक्स्ट्रा कोयन करनी चाहिए, हार्ट रिथम पर इसका क्या इफेक्ट हो सकता है, कॉन्स्टिपेशन क्यों हो सकती है और सबसे इम्पोर्टेंट क्या हर वॉमिटिंग में ऑन्डेंस्टोन लेना चाहिए। इन तमाम सवालों का जवाब हम इस वीडियो में डिटेल से देंगे। लेकिन एक इम्पोर्टेंट बात, ये वीडियो जर्नल एजुकेशनल इंफॉर्मेशन के लिए है। अपनी कंडीशन, एज, प्रेगनेंसी, अदर मेडिसिन और मेडिकल हिस्ट्री के मुताबिक मेडिसिन डॉक्टर के मशवरे से यूज़ करें। तो वीडियो को एंड तक देखिए क्योंकि एंड में हम कुछ इंपॉर्टेंट सेफ्टी पॉइंट्स और कॉमन मिस्टेक्स भी डिस्कस करेंगे। ऑनटिव क्या है? सबसे पहले बात करते हैं कि ऑनटिव क्या है। आपके सामने जो प्रोडक्ट है उस पर लिखा हुआ है ऑन्डेंस्टोन हाइड्रोक्लोराइड और स्ट्रेंथ है 4 mg/5 ml ओरल सोल्यूशन। ऑन्डेंस्टोन एक एंटीमेटिक मेडिसिन में शामिल होती है। एंटीमेटिक का सिंपल मतलब है ऐसी मेडिसिन जो नोजिया और वॉमिटिंग को प्रिवेंट या कंट्रोल करने में मदद करे। ऑन्डेंस्टोन का 5-HT3 रिसेप्टर एंटागोनिस्ट मेडिसिन से है। अब यहाँ एक इम्पोर्टेंट पॉइंट समझना जरूरी है। हमारे बॉडी में सीरोटोनिन नाम का एक केमिकल होता है। कुछ सिचुएशंस में सीरोटोनिन नोजिया और वॉमिटिंग के पाथवे को एक्टिवेट कर सकता है और ऑन्डेंस्टोन सीरोटोनिन के 5-HT3 रिसेप्टर्स को ब्लॉक करता है। इस तरह वॉमिटिंग के सिग्नल्स को रिड्यूस करने में मदद मिलती है। यानी सिंपल वर्ड्स में ऑन्डेंस्टोन का मेन काम वॉमिटिंग को रोकने का है। नोजिया और वॉमिटिंग क्या है? अब थोड़ा समझते हैं कि नोजिया और वॉमिटिंग में डिफरेंस क्या है। नोजिया का मतलब है आपको मतली महसूस होना और लगना कि शायद उल्टी आ जाए, जबकि वॉमिटिंग में स्टमक का कंटेंट मुंह के जरिए बाहर निकलता है। नोजिया और वॉमिटिंग की बहुत सी वजहें हो सकती हैं। फॉर एग्जांपल फूड पॉइजनिंग, स्टमक इन्फेक्शन, कुछ मेडिसिन, माइग्रेन, प्रेगनेंसी की मॉर्निंग सिकनेस, मोशन सिकनेस, कीमोथेरेपी, रेडिएशन ट्रीटमेंट, ऑपरेशन के बाद नोजिया और दूसरी मेडिकल कंडीशन। इसलिए सिर्फ वॉमिटिंग को देखकर मेडिसिन लेना हमेशा सही अप्रोच नहीं होता। सबसे पहले वॉमिटिंग की वजह समझना इम्पोर्टेंट है। ऑन्डेंस्टोन बॉडी में कैसे काम करता है? अब आते हैं एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पर। ऑन्डेंस्टोन वॉमिटिंग को रोकता कैसे है? हमारे नर्वस सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम के दरमियान वॉमिटिंग का एक कॉम्प्लेक्स पाथवे होता है। कुछ सिचुएशंस में सीरोटोनिन रिलीज होता है। सीरोटोनिन कुछ स्पेसिफिक रिसेप्टर्स यानी 5-HT3 रिसेप्टर्स को एक्टिवेट कर सकता है। ये सिग्नल्स ब्रेन के वॉमिटिंग सेंटर तक पहुंचा सकते हैं। उसका हमें क्या रिजल्ट मिल सकता है? रिजल्ट ये मिलता है कि नोजिया और वॉमिटिंग। ऑन्डेंस्टोन इन 5-HT3 रिसेप्टर्स को ब्लॉक करता है। इस वजह से वॉमिटिंग के सिग्नल्स को काम करने में मदद मिलती है। इसी मैकेनिज्म की वजह से ऑन्डेंस्टोन को खास तौर पर कुछ ट्रीटमेंट रिलेटेड नोजिया और वॉमिटिंग में यूज किया जाता है। ऑनटिव किन कंडीशंस में यूज होती है? अब सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन, ऑन्डेंस्टोन किस लिए यूज होती है? ऑफिशियली ड्रग इंफॉर्मेशन के मुताबिक ऑन्डेंस्टोन का इस्टेब्लिश्ड यूज नोजिया और वॉमिटिंग को प्रिवेंट करना है, खास तौर पर कीमोथेरेपी इंड्यूस्ड नोजिया एंड वॉमिटिंग। कैंसर कीमोथेरेपी के दौरान नोजिया और वॉमिटिंग कॉमन प्रॉब्लम हो सकती है। ऑन्डेंस्टोन इस सिचुएशन में नोजिया और वॉमिटिंग को प्रिवेंट करने के लिए यूज की जा सकती है। रेडिएशन थेरेपी, रेडिएशन ट्रीटमेंट के कुछ पेशेंट्स में भी नोजिया और वॉमिटिंग हो सकती है। डॉक्टर ऑन्डेंस्टोन प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। ऑपरेशन के बाद भी कुछ पेशेंट को नोजिया और वॉमिटिंग होती है। ऑन्डेंस्टोन इस प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए यूज हो सकती है। अदर सिचुएशंस, डॉक्टर कुछ सिचुएशंस में ऑन्डेंस्टोन को अदर केसेस ऑफ नोजिया वॉमिटिंग के लिए भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। लेकिन यहाँ एक इम्पोर्टेंट बात, डॉक्टर ने अगर प्रिस्क्राइब किया है तो उसकी इंस्ट्रक्शंस फॉलो करें। हर नोजिया और वॉमिटिंग का ट्रीटमेंट सेम नहीं होता। क्या ऑनटिव एसिडिटी और हर स्टमक पेन की दवा है?
یہ بہت امپورٹنٹ کلیریفیکیشن ہے. اگر کسی کو گیس، ایسیڈیٹی، ہارٹ برن، السر پین یا اسٹمک پین ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آنڈنسٹون اس پرابلم کی مین ٹریٹمنٹ ہے. آنڈنسٹون کا پرائمری رول نوزیا اور وامٹنگ کنٹرول کرنا ہے. اگر کسی پرسن کو اسٹمک پین کے ساتھ وامٹنگ ہو رہی ہے تو ڈاکٹر کو اصل کوز ایوولیٹ کرنا ضروری ہو سکتا ہے، کیونکہ وامٹنگ کی وجہ سمپل اسٹمک انفیکشن سے لے کر اپینڈکس انٹسٹائنل obstruction یا دوسری سیریس کنڈیشنز تک ہو سکتی ہے. اس لیے آنڈنسٹون سمپٹمز کو کنٹرول کر سکتی ہے لیکن ہر سچویشن میں انڈر لائنگ ڈیزیز کا ٹریٹمنٹ نہیں کرتی. آنٹف 4 mg/5 ml کا کیا مطلب ہے؟ اب آتے ہیں بوتل کی اسٹرینتھ پر. آپ کے پروڈکٹ پر لکھا ہے 4 mg/5 ml. اس کا سمپل مطلب ہے 5 ml سولوشن میں 4 mg آنڈنسٹون ہے، اور اگر کوئی پرسن 5 ml لیتا ہے تو اسے 4 mg ایکٹیو انگریڈینٹس ملتے ہیں. لیکن یہاں سب سے امپورٹنٹ بات، بوتل پر اسٹرینتھ دیکھ کر اپنی مرضی سے ڈوز ڈیسائیڈ نہیں کرنی چاہیے. ڈوز پیشنٹ کی ایج، ویٹ، کنڈیشن، میڈیکل ہسٹری، ریزن فار ٹریٹمنٹ اور ادر میڈیسنز کے مطابق ڈفرینٹ ہو سکتی ہے. اسپیشلی چلڈرن میں ڈوز، ویٹ اور کلینیکل سچویشن کے اکارڈنگ ڈاکٹر ڈیسائیڈ کرتا ہے. آنٹف کی ڈوز کتنی ہوتی ہے؟ اب وہ کوشچن جو اکثر لوگ پوچھتے ہیں، آنڈنسٹون کتنی کوانٹٹی میں لینی چاہیے؟ اس کا جواب ایک سنگل نمبر نہیں ہو سکتا. کیونکہ ڈوز انڈیکیشنز کے اکارڈنگ چینج ہوتی ہے. فار ایگزامپل کیمو تھراپی، ریڈیشن اور سرجری ریلیٹڈ نوزیا وامٹنگ کی ڈوزنگ شیڈولز ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں. آفیشیلی انفارمیشن بھی کہتی ہے کہ آنڈنسٹون کو پرسکرائب ڈائریکشنز کے مطابق لینا چاہیے اور پرسکرائب اماؤنٹ سے زیادہ یا کم نہیں لینا چاہیے. اس لیے اگر ڈاکٹر نے آپ کو 5 ml لکھ کر دیا ہے تو 5 ml کا مطلب سمجھنا ضروری ہے. لیکن اگر پرسکرپشن میں ڈوز نہیں لکھی ہوئی تو اپنی مرضی سے ڈوز سٹارٹ نہ کریں. اور بچوں میں اسپیشلی اڈلٹ ڈوز کو چائلڈ کو بالکل کاپی نہیں کرنا چاہیے. آنٹف کب لینی ہوتی ہے؟ آنڈنسٹون کا ٹائمنگ بھی انڈیکیشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے. فار ایگزامپل کیمو تھراپی کے کانٹینٹ میں فرسٹ ڈوز ٹریٹمنٹ سے پہلے دی جا سکتی ہے. ریڈیشن تھراپی اور سرجری کے لیے ٹائمنگ ڈفرینٹ ہو سکتی ہے. اس لیے یہ کہنا کہ ہر پیشنٹ آنڈنسٹون وامٹنگ کے بعد ہی لے صحیح نہیں ہوگا. کچھ سچویشن میں میڈیسن وامٹنگ سٹارٹ ہونے سے پہلے پریونٹیولی دی جاتی ہے اور کچھ سچویشنز میں ڈاکٹر سمپٹمز کے اکارڈنگ پرسکرائب کرتے ہیں. اس لیے اپنی پرسکرپشن کی ٹائمنگ فالو کریں. پریگنینسی میں آنڈنسٹون. اب ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک، پریگنینسی میں آنڈنسٹون. پریگنینسی میں نوزیا اور وامٹنگ کامن ہو سکتی ہے لیکن پریگنینسی میں کوئی بھی میڈیسن اپنی مرضی سے سٹارٹ نہیں کرنی چاہیے. میڈ لائن پلس اسپیسیفکلی ریکمینڈڈ کرتا ہے کہ اگر آپ پریگننٹ ہونے کا پلان کر رہی ہیں یا بریسٹ فیڈنگ کر رہی ہیں تو آنڈنسٹون یوز کرنے سے پہلے ڈاکٹر کو بتائیں. یعنی اگر پریگنینسی میں سویئر وامٹنگ ہے تو ڈاکٹر پیشنٹ کی کنڈیشن دیکھ کر سوئٹیبل ٹریٹمنٹ ڈیسائیڈ کرے گا. ہر پرسن کو سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہوتے لیکن آنڈنسٹون کے کامن سائیڈ ایفیکٹس میں ہارٹ ایک، کانسٹیپیشن، ویکنس، ٹائرڈنس اور کچھ پیشنٹ میں ڈروزینس ہو سکتی ہے. کانسٹیپیشن ایک امپورٹنٹ سائیڈ ایفیکٹ ہے. اگر میڈیسن لینے کے بعد کانسٹیپیشن نوٹیسیبل ہو جائے تو ڈاکٹر یا فارمیسسٹ سے بات کرنا یوزفل ہے. اب ویڈیو کو بہت امپورٹنٹ سیفٹی پوائنٹ. آنڈنسٹون کچھ پیشنٹ میں QT انٹرول پرولونگیشن کر سکتی ہے، یعنی ہارٹ کی الیکٹریکل ایکٹیویٹی پر افیکٹ ہو سکتا ہے. FDA پرسکرائبنگ انفارمیشن کے مطابق QT پرولونگیشن رپورٹ ہوئی ہے اور کچھ ہائی رسک پیشنٹ میں ECG مانیٹرنگ ریکمینڈڈ ہو سکتی ہے. ایکسٹرا کوئن اور پیشنٹس میں امپورٹنٹ ہو سکتی ہیں جنہیں کنجینیٹل لانگ QT سنڈروم ہو، الیکٹرولائٹ پرابلمس ہوں، پوٹیشیم یا میگنیشیم لو ہو، سرٹین ہارٹ ریتھم پرابلم ہو یا وہ دوسری QT پرولونگنگ میڈیسنز لے رہے ہوں. اس لیے اگر کسی پیشنٹ کو پہلے سے ہارٹ ریتھم کا ایشو ہے تو ڈاکٹر کو ضرور بتائیں. سیریس سائیڈ ایفیکٹس. اگر آنڈنسٹون لینے کے بعد چیسٹ پین، فینٹنگ، فاسٹ یا ارریگولر ہارٹ بیٹ، سویئر ڈیزینس، بریتھنگ ڈیفیکلٹی، فیس، لپس یا ٹنگ سویلنگ یا سویئر الرجک ریئیکشن کے سمپٹمز ہوں تو میڈیکل ہیلپ امیڈیٹلی لینی چاہیے. ایک اور ریئر بٹ امپورٹنٹ کنسرن سیروٹونن سنڈروم ہے. اسپیشلی کچھ ادر سیروٹونرجک میڈیسنز کے ساتھ سمپٹمز میں ایجیٹیشن، سویٹنگ، فیور، کنفیوژن، ڈائریا اور مسل اسٹفنس، ٹویچنگ جیسے سمپٹمز ہو سکتے ہیں.
ایسی سچویشن میں میڈیکل ایوولوشن ضروری ہے۔ چلڈرن کے لیے امپورٹنٹ وارننگ، اگر بچوں کو وامٹنگ ہو رہی ہے تو پیرنٹس اکثر کہتے ہیں گھر میں آنڈنسٹون سیرپ ہے، تھوڑا سا دے دیتے ہیں، لیکن یہ اپروچ سیف نہیں سمجھی جانی چاہیے۔ چلڈرن میں میڈیسن کی ڈوز اور سویٹیبلٹی ڈاکٹر ڈیسائیڈ کرتا ہے۔ اگر ایج اور ویٹ کے ساتھ کنڈیشن بھی امپورٹنٹ ہوتی ہے، اس لیے اڈلٹ کی ڈوز بچے کو بالکل نہ کریں۔ اڈلٹ کی ڈوز بچے کو بالکل نہ دیں۔ وامٹنگ میں صرف میڈیسن نہیں۔ اور اب فائنل امپورٹنٹ پوائنٹ، اگر وامٹنگ ہو رہی ہے تو ڈی ہائیڈریشن کا رسک ہوتا ہے۔ پیشنٹ کو فلوئڈز مینٹین کرنا امپورٹنٹ ہے۔ اگر لیکوڈ ہولڈ نہیں ہو رہا، وامٹنگ ریپڈلی ہو رہی ہے، یورین بہت کم ہو گیا ہے، سویئر ایبڈومینل پین ہے یا وامٹ میں بلڈ آ رہا ہے تو صرف اینٹی وامٹنگ میڈیسن پر ڈیپینڈ نہیں کرنا چاہیے۔ میڈیکل اسسمنٹ ضروری ہو سکتی ہے۔ تو فرینڈز، آج کی کمپلیٹ ویڈیو میں ہم نے آنٹیو آنڈنسٹون ہائیڈروکلورائڈ 4 mg/5 ml اورل سولوشن کے بارے میں ڈیٹیل سے سمجھا۔ ہم نے جانا آنڈنسٹون کیا ہے، یہ کیسے کام کرتی ہے، نوزیا اور وامٹنگ میں اس کا کیا رول ہے، 4 mg/5 ml کا کیا مطلب ہے، اس کی ڈوز ڈاکٹر کیوں ڈیسائیڈ کرتا ہے، پریگنینسی میں ڈاکٹر سے کنسلٹ کیوں ضروری ہے، کامن سائیڈ ایفیکٹس کیا ہیں، اور سب سے امپورٹنٹ ہارٹ ریتھم اور سیریس سائیڈ ایفیکٹس میں کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے۔ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، میڈیسن کا نام اور اسٹرینتھ جان لینا انف نہیں ہوتا۔ میڈیسن کس پیشنٹ کو کس کنڈیشن میں اور کتنی ڈوز میں دینی چاہیے، یہ سب امپورٹنٹ ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو انفارمیٹیو لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، اور کمنٹس میں مجھے بتائیں آپ نیکسٹ ویڈیو کس میڈیسن کے بارے میں چاہتے ہیں۔ میں آپ کے لیے اس میڈیسن کے بھی کمپلیٹ گائیڈ بناؤں گی، یوزز، ڈوز، بینیفٹس، سائیڈ ایفیکٹس، پریکاشنز اور امپورٹنٹ وارننگز کے ساتھ۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔